इंडिया का पाकिस्तान के दुश्मनों से राब्ता एक तहलका अंगेज चीज आपके सामने पेश करने वाला हूं जो शायद अब तक आपके सामने नहीं आई हो। और इस पूरी वीडियो को जरा गौर से देखिएगा कि इंडिया की अगली चाल क्या है। पाकिस्तान के खिलाफ कौन सा दोस्त नुमा दुश्मन सामने खड़ा हो रहा है, ये एक बहुत अहम मालूमात आपके सामने देने वाला हूं। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए। डरिए मत, आपकी तरफ मिसाइल नहीं आएगा, चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इब्राहिम सदर एक ऐसा नाम के जो कि 90 में जब तालिबान की हुकूमत कायम हुई उस वक्त भी उनका वजीर दिफा था। ये वो शख्स है कि जिसे हमेशा तालिबान ने एक खास अहमियत दी। ये वो शख्स है इब्राहिम सदर कि जिसके ताल्लुकात ईरान की पासदाराने इनकलाब से भी बहुत ज़्यादा बताए जाते हैं। सन 2018-16 के अंदर अगर आप जाके देखिए तो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की जो अमरीकी वज़ारत ख़ारजा है वहाँ की तरफ से ये बात कही गई थी कि इब्राहिम सदर वो शख्स है कि जो पासदाराने इनकलाब से न सिर्फ ट्रेनिंग ले रहा है बल्कि उसके ज़रिए बहुत सारे लोगों को ट्रेनिंग भी दिलाई जा रही है। और इब्राहिम सदर ही वो शख्स है कि जो पासदाराने इनकलाब को यानी कि ईरान की फोर्सेस को सपोर्ट कर रहा है तालिबान की सूरत में, और अमेरिका में जितने भी अटैक हो रहे हैं वो इसी को कर रहा है। यहां तक कि जिस तरीके से आपने उस जमाने में एक लफ्ज़ सुना होगा कोयटा शूरा का, इसी तरीके से एक हेलमंद काउंसिल कायम हुई थी और हेलमंद काउंसिल को इब्राहिम सदर ही लीड कर रहा था। आमतौर पर यह बात कही जाती है कि पाकिस्तान के जो इलाके हैं, बॉर्डर इलाके, वहाँ पर जो टीटीपी यानी कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान या जिसे आमतौर पर यहाँ पर फितना अल खवारिज कहा जाता है, उसकी तरफ से जितने भी हमले और अफगानिस्तान से जितनी मुदाखलत होती है वो उन्हीं मुतल्लिका सरहदी इलाकों के साथ होती है। लेकिन इब्राहिम सदर का एक और बहुत अहम ताल्लुक भी है, और वो इब्राहिम सदर का अहम ताल्लुक ये कि एक ज़माने में तालिबान की सरबराही मुल्ला अख्तर मंसूर के पास थी जिसे एक ड्रोन अटैक में मारा गया था। मुल्ला अख्तर मंसूर का ताल्लुक इनके साथ इनकी रिश्तेदारी और बड़ा गहरा ताल्लुक था। इस वक्त तालिबान के जो सरबराह हैं यानी कि जो अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत है उनके सरबराह मुल्ला हैबतुल्लाह है, और मुल्ला हैबतुल्लाह के भी बड़े करीबी ताल्लुकात इब्राहिम सदर के साथ हैं। तो फिर मैं इतना ज़्यादा इब्राहिम सदर के बारे में जिक्र क्यों कर रहा हूँ, ये आपको ज़रा समझने की ज़रूरत है। अब आइए, जब आप इब्राहिम सदर की इस वक्त की अगर आप पोजीशन देखिए तो इस वक्त वो नायब वज़ीर दाखिला है यानी कि जो इंटीरियर मिनिस्ट्री है उसके अहम मामले ओहदे पर वो फाइज हैं। मगर क्यों मैं इस सारी बात का जिक्र किस लिए कर रहा हूँ, खबर का अगला हिस्सा ये है। इस वक्त जबकि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान ताल्लुकात इंतहाई ख़राब हैं और उस वक्त के जब जंगी कैफियत मौजूद है उस वक्त इब्राहिम सदर कहाँ है? उस वक्त इब्राहिमी सदर इंडिया के अंदर मौजूद थे, और उस वक्त इंडिया के अंदर अगर आप इन अखबारात की कटिंग्स को देखें और संडे गार्जियंस की जो इंडियन अखबार है उसकी अगर आप सुर्खी को देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि इस वक्त इब्राहिम सदर जब पाकिस्तान के अंदर जंग जारी थी उस वक्त इब्राहिम सदर वहाँ मौजूद थे, और तालिबान हुकूमत ने ये स्टेटमेंट दिया था इस पूरी कैफियत के अंदर कि दोनों ममालिक को मिलकर बात करनी चाहिए, और उन्होंने पहलगाम में होने वाले हमले को दहशत गर्दी करार दिया था। हैरत अंगेज तौर पर यह बात तालिबान कर रही है। उसके बाद अहम मामला यह है कि जब ये पूरा मामला चल रहा था यानी कि 22 अप्रैल को ये वाक़या रोनुमा होता है, और 27 अप्रैल को मैं आपको ये तस्वीर दिखा रहा हूँ, ज़रा गौर से देखिएगा। 27 अप्रैल को इंडिया के एक हाई ऑफिशियल काबुल के अंदर मौजूद थे, और उस वक्त उनकी मुलाकात एक अहम तालिबान रहनुमा और वज़ीर ख़ारजा अमीर ख़ान मुत्तकी के साथ होती है। और उसके बाद की इतलात यह है कि 15 तारीख़ को जयशंकर वज़ीर ख़ारजा इंडिया के मुत्तकी के साथ फ़ोन पर राब्ते में होते हैं। मैं आपसे एक बहुत बड़ी बात और बहुत अहम खबर के बारे में ज़िक्र कर रहा हूँ, और बहुत अहम खबर और बहुत अहम मामला यह है कि
اس وقت کہ جبکہ 2021 میں طالبان کی حکومت قائم ہوئی تھی، اس وقت انڈیا نے اپنے تمام جو وہاں پر ایمبیسی ہے اس کو بند کرنے کا اعلان کیا تھا۔ لیکن اس میں ایک نئی چیز تبدیلی رونما ہوئی جب پاکستان اور انڈیا کے درمیان معاملات کشیدہ ہوئے، تو نہ صرف انڈیا نے اپنے جو سفارتی عملہ ہے اسے واپس کابل بھیجا، بلکہ وہاں پر اپنے مشن کو بھی آگے بڑھایا۔ انڈیا اور افغانستان کے درمیان جو اس وقت تجارت ہو رہی ہے اس کا 80% حصہ واہگہ بارڈر سے ہوتا ہے، اور واہگہ بارڈر بند ہونے سے افغان تجارت کو بھی ایک بڑا نقصان ہوا ہے۔ اس پورے معاملے کے اندر تقریباً 100 کروڑ روپے سالانہ کی بنیاد پر انڈیا اس وقت طالبان حکومت کو دے رہا ہے وہاں پر اخراجات کو چلانے کے لیے۔ اہم نقطہ یہ ہے کہ اس وقت انڈیا کی وزارت خارجہ اور انڈیا کی پوری انتظامیہ پاکستان کے ان دشمن نما دوست یا دوست نما دشمن یا پھر ان پڑوسیوں کے ساتھ اہم رابطوں کو بحال کرنے کی کوشش کر رہی ہے جن سے پاکستان پریشان ہے۔ آپ کے علم میں ہوگا کہ پاکستان افغان حکومت پر بارہا یہ زور دیتا رہا ہے کہ جو فتنہ الخوارج کی دہشت گردی ہے جو اس وقت KPK کے اندر ہو رہی ہو یا پھر بلوچستان کے اندر دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہوں، اس میں افغانستان کا ایک بڑا اہم کردار ہے، اور اسی کردار میں اس وقت افغان انتظامیہ یا افغان حکومت پاکستان سے براہ راست کوئی معاملات کو طے کرنے کے بجائے یا پاکستان کا کھل کر سپورٹ کرنے کے بجائے اس پوری صورتحال کے اندر اس نے اپنے انڈیا کے ساتھ روابط کو مضبوط کیا ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو کہ جنوری 2025 میں بھی دبئی کے اندر ایک بہت اہم ملاقات ہوئی تھی۔ جنوری 2025 میں اس وقت یعنی کہ دبئی جو وزیر خارجہ ہیں امیر خان متقی، یعنی کہ جسے عبوری وزیر خارجہ کہا جاتا ہے، امیر خان متقی نے ملاقات کی تھی انڈین نائب وزیر خارجہ وکرم سے، اور اس وقت بھی یہ بہت سارے معاملات طے ہوئے تھے۔ لیکن 22 تاریخ سے لے کر اب تک کی پیش رفت یہ ہے کہ انڈیا نے نہ صرف وہاں پر اپنی ایمبیسی کو کھولا ہے بلکہ اس ایمبیسی کو کھولنے کے ساتھ ساتھ وہاں سے اپنے امور کو چلانا بھی شروع کیا ہے، اور طالبان حکومت کے اہم عہدیدار، سرکاری عہدوں پر موجود اشخاص اس وقت انڈیا کا دورہ کر رہے ہیں اور انڈیا کے اندر موجود ہے، جس میں نے آپ کو نام لیا ابراہیم صدر کا۔ پاکستان کے لیے اور خاص طور پر اس خطے کے لیے اس وقت طالبان گورنمنٹ شاید یہ سوچ رہی ہے کہ وہ انڈیا کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید بہتری کی طرف لے کے جائے۔ وہ طالبان حکومت کے جب قائم ہوئی تھی تو اس وقت انڈیا میں اس کی سب سے زیادہ مخالفت کی گئی تھی، اور انڈیا نے اپنے پورے عملے کو وہاں سے شفٹ کیا تھا۔ اس سے پہلے جب طالبان کی حکومت ختم کر کے سن 2002 میں وہاں پر حکومت قائم کی گئی تھی تو سن 2002 سے لے کر سن 2021 تک یعنی کہ 19 سالوں کے اندر انڈیا نے وہاں پر بہت بڑی اپنی سرمایہ کاری کی تھی۔ اس وقت چاہے وہاں پر حکومت اشرف غنی کی ہو، چاہے وہاں پر حکومت کسی کی بھی وہاں پر رہی ہو، ان تمام دور کے اندر انڈیا کا مداخلت وہاں پر بہت زیادہ رہی تھی، یہاں تک کہ افغان انٹیلیجنس اور انڈین انٹیلیجنس کا رابطہ اس حد تک موجود تھا کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کے کئی واقعات میں براہ راست ان دونوں ایجنسیز کا وہاں پر سراغ ملتا تھا۔ سوچنے کی بات یا عمل کی بات اس وقت یہ ہے کہ اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں اس میں افغان طالبان کو اب واضح طور پر یہ بات کہنی پڑے گی کہ وہ اس خطے کے اندر اپنے قریبی پڑوسی پاکستان کے ساتھ ہے کہ جس کے اس پر بے تحاشا احسانات ہیں، یا پھر وہ انڈیا کی طرف جا رہا ہے۔ ابراہیم صدر کی اس وقت انڈیا کے اندر موجودگی پاکستانی انتظامیہ کے لیے بھی اور پاکستان کی حکومت کے لیے بھی کئی سوالیہ نشان کھڑے کر رہی ہے۔ وہ ڈھکے چھپے الفاظ جس میں پاکستان ہمیشہ کہتا رہا ہے کہ ساری دہشت گردی کی جو پاکستان کے اندر ہو رہی ہے اس میں ایک اہم کردار افغانستان کی اندر موجود دہشت گردوں کا ہے، وہاں پر ان کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکی، اور اب لگتا یوں ہے کہ کھل کر شاید افغان حکومت اب انڈیا کی طرف اپنا وزن رکھ رہی ہے۔ لیکن اسے یہ بات سوچنی چاہیے کہ انڈیا کے ساتھ اس کی تجارت کے صرف دو ہی راستے، پہلا اور آسان راستہ اس کا واہگہ بارڈر کے ذریعے افغانستان ہے، اور دوسرا ایران کی پورٹ بندر عباس ہے، اور ایران سے ان کو یہ راستہ بہت دور پڑتا ہے۔ لیکن سوچنا پھر یہاں پر یہ پڑے گا کہ کیا طالبان حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ پھر پاکستان کی مدد، پاکستان کو کے اندر دہشت گردی کو ختم کرنے میں ان کی سپورٹ کی بجائے انڈیا کے ساتھ مل کر پاکستان کے اندر دہشت گرد گروپوں کو آگے بڑھائے گا، یا پھر اسے یہ بات واضح طور پر سوچنی پڑے گی کہ وہ پاکستان کے ساتھ مل کر اس خطے کے امن اور خوشحالی کی طرف آگے بڑھے گا؟ یہ ایک اہم سوال ہے۔ سوچیے گا کہ ابراہیم صدر اس وقت افغانستان کے نائب وزیر داخلہ اس وقت انڈیا کے اندر کیا کر رہے ہیں۔ چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔